बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज 28 मार्च और जुमेरात का दिन है और जजेस के ख़त के बाद 2 दिन की भाग दौड़ के बाद जो एलामिया जारी हुआ है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से, उसमें ये कहा गया है कि सुप्रीम कोर्ट ने और प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने इस चीज़ पर इत्तफाक़ राय किया है कि एक रिटायर्ड जज की सरबराही में तहकीकाती कमीशन कायम होगा जो इस सारी सूरत हाल की तहकीकात करेगा। अब इसके अंदर 3-4 बड़े अहम सवाल हैं। इस जज का इंतखाब कैसे होगा, इस जज की क्रेडिबिलिटी क्या होगी, और फिर अदालती जो तहकीकाती कमीशन होगा इसकी ड्यू आर्स क्या होंगी, मतलब ये टर्म्स ऑफ रेफरेंस क्या होंगे, ये बड़ा अहम सवाल होगा। और फिर जिस मुल्क के अंदर सर्विंग जजेस महफूज नहीं हैं वहाँ पे एक रिटायर्ड जज कितना ताकतवर और बाइख्तियार होगा कि वो पाकिस्तान की सबसे बड़ी इंटेलिजेंस एजेंसी ISI और एग्जेक्टिव को तहकीकात कर सके और उनको कटहरे में खड़ा होकर उनसे सवाल जवाब कर सके। और फिर ऐसा प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ जो ख़ुद जिनकी अपनी ही दफ्तर की ऑडियोज़ और टेलीफोन लाइन महफूज नहीं है और उनकी ऑडियोज़ लीक हो रही हैं और वो अपने ही एग्जेक्टिव में अपने ही ज़ेर इंतज़ाम उन इदारों को जो ये टेलीफोन कॉल्स रिकॉर्ड कर रहे हैं और लीक कर रहे हैं उनके ख़िलाफ़ कुछ नहीं कर पा रहे, तो वो इस तहकीकाती कमीशन के ज़रिए अदलिया को कैसे तहफ़्फ़ुज़ फराहम करेंगे। ये वो बड़े अहम सवालात हैं जिनके नतीजे में इस्लामाबाद में इस वक्त ये बात की जा रही है कि क्या ऐसा तो नहीं है कि आला अदलिया ने सरेंडर कर दिया है, और जो जजेस कानून और आइन की बालादस्ती पर यकीन रखते हैं क्या ऐसे जजेस को मुल्ज़मान या मुजरमान के रहम करम पर तो नहीं छोड़ दिया गया। ये बड़ा सबसे अहम सवाल है। और फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में 2 दिन फुल कोर्ट इजलास हुआ। इस फुल कोर्ट इजलास के अंदर बेशतर जजेस की आरा क्या थी, वो क्या चाहते थे, फ़ैसला क्या हुआ, और अब इसके आगे मुज़मरात या इसके फ़वाइद या असरात क्या होंगे। और एक ऐसे मुल्क में जहाँ पर पाकिस्तान 2 लख्त हुआ, हमूद रहमान कमीशन बना, उसकी रिपोर्ट बनी, तैयार हुई, लेकिन वो सीक्रेट कर दी गई, ना वो टाइमली शाया हुई, ना उस पर अमल हुआ। फिर एक ऐसा मुल्क जहाँ पे दुनिया का सबसे बड़ा मतलूब फ़र्द जो है वो पाकिस्तान एबटाबाद से बरामद होता है, लेकिन उसके ऊपर भी कमीशन बनता है। उस कमीशन की रिपोर्ट और उस पर क्या अमल हुआ वो भी आज सबके सामने है। और फिर पाकिस्तान के अंदर इस्लामी जमहूरियत हाथ जब बना और फिर उसमें ISI ने जो सरकारी फ़ंड इस्तेमाल किया सियासी जमातें बनाने और सियासी अमल के अंदर मुदाखलत करने के हवाले से, असगर ख़ान कमीशन और असगर ख़ान केस सबको पता है, सुप्रीम कोर्ट ने उसके ऊपर फ़ैसला दिया और उसके नतीजे में जो तहकीकात हुई वो भी सबके सामने है। फिर पाकिस्तान के अंदर हामिद मीर बहुत बड़ा नाम है जर्नलिज़म के अंदर, उनके ऊपर हमला हुआ, तहकीकाती कमीशन बना, उसका क्या हुआ। फिर पाकिस्तान के अंदर सलीम शहजाद एक और इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट थे और उनका मर्डर हुआ था, बड़ा अरसा लापता रहे, और फिर उनकी लाश जो है कि वो जेलम के करीब सराय आलमगीर के पास से जो है कि नहर में मिली थी, उनके तहकीकाती कमीशन बना, उसकी रिपोर्ट और उसका मामलात क्या हुए। ये सारी चीज़ें जहाँ पे मौजूद हों वहाँ पे ये जो तहकीकाती कमीशन होगा ये कितना बाइख्तियार होगा और ये क्या कर सकेगा, ये वो सबसे अहम सवाल है जो आज हर कोई पूछ रहा है। इस्लामाबाद के अंदर जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस ने ख़त लिखा और उसके नतीजे में जो सारी 2 दिन के अंदर जो है बड़ी भाग दौड़ होती रही, उसके नतीजे में जो एलामिया सामने आया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, इसमें ये 3-4 बातें ये कही गई हैं। एक तो ये कि जी 26 मार्च को ये ख़त मिला चीफ जस्टिस साहब को, तो उन्होंने उसी रोज़ अफ्तार के बाद रात को ही 8 बजे के करीब अपने घर के ऊपर जो है कि वो इजलास तलब कर लिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस भी वहाँ पे आए और फिर तमाम जजेस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के वो भी आए और तकरीबन 2.5 घंटे फ़र्दन उन्होंने सारों के जो ग्रीवेंसेस थे वो तमाम के तमाम सुने। उसके बाद अगले रोज़ फिर जो है कि इस्लामाबाद में लॉ मिनिस्टर से, अटॉर्नी जनरल से उनकी मुलाकात हुई, सुप्रीम कोर्ट बार के नुमाइंदों से, पाकिस्तान बार कौंसल के सीनियर नुमाइंदे से उनकी मुलाकात हुई। उसके बाद फिर उन्होंने जो फुल कोर्ट इजलास बुलाया वो इजलास जारी रहा और इस एलामिया के मुताबिक जो है कि उस इजलास में ये तजवीज़ सामने आई कि प्राइम मिनिस्टर से मुलाकात की जानी चाहिए। और फिर लॉ मिनिस्टर ने भी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसमें यही कहा कि ये सुप्रीम कोर्ट और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की ख्वाहिश के ऊपर प्राइम मिनिस्टर की मुलाकात हुई थी। फिर मुलाकात हुई आज प्राइम मिनिस्टर की, उसमें लॉ मिनिस्टर, अटॉर्नी जनरल मौजूद थे और दूसरी तरफ से चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और सीनियर मोस्ट जज मंसूर अली शाह साहब और फिर रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट साहिबा जो है कि ये मौजूद थी। उसमें जो चीज़ें डिस्कस हुई और फिर उसमें ये तजवीज़ पेश की गई कि इसके ऊपर एक तहकीकाती कमीशन हो
اور ایک جج جو ہے کہ وہ جو ریٹائرڈ جج ہو، ان کی کریڈیبلٹی ہو، وہ اس کے اوپر کمیشن بننا چاہیے. اور پھر پرائم منسٹر نے اس میں جو چیز ایڈ کی ہوئی کہا کہ وہ اس کمیشن کے ساتھ ساتھ جو ہے کہ وہ تمام ایگزیکٹو جو ادارے ہیں ریلیونٹ ان کو وہ انسٹرکشنز بھی کریں گے تاکہ یقینی بنایا جا سکے کہ عدالتی معاملات کے اندر مداخلت نہ ہو. اور اس کے ساتھ ساتھ جو قانون سازی درکار ہوگی اس سلسلے میں وہ بھی شروع کی جائے گی. اور جو عدالتی جو تحقیقاتی کمیشن ہے اس کی منظوری جو ہے کابینہ سے حاصل کی جائے گی. یہ چیزیں سامنے آئی ہیں. لیکن اس کے اوپر جو لیگل فرٹرنٹی بہت سی ہماری سپریم کورٹ بار اور جو پاکستان بار کونسل ہے انہوں نے تو اپنا اجلاس ہی 5 اپریل کو بلایا ہوا ہے، لیکن وہ شاید رد عمل نہیں آیا. پاکستان تحریک انصاف نے بڑے شدید رد عمل اس کے اوپر دیا اور دکھایا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جو ایگزیکٹو اور انٹیلیجنس جو ہے کہ وہ عدالتی امور کے اندر مداخلت کر رہی ہے، اغوا کر رہی ہے، تشدد کر رہی ہے، ٹیلی فون ٹیپ کیے جا رہے ہیں، ججوں کے گھروں کے اندر جو ہے خفیہ کیمرے لگائے جا رہے ہیں، وہی ایگزیکٹو کیسے جو ہے کہ وہ اس ساری صورتحال کو جو ہے کہ وہ ٹھیک کرے گی. کچھ اسی قسم کی جو ہماری سپریم کورٹ میں مختلف لوگوں سے بات چیت ہوئی اور جو صورتحال کو جانتے ہیں ان کا بھی خیال ہے کہ جو فل کورٹ اجلاس ہوئے 2 روز اس میں بیشتر ججز کی جو رائے تھی وہ یہی تھی کہ اس پہ یا تو فل کورٹ بنا کر اس کی ہیئرنگ کی جائے یا پھر اس میں یہ ہے کہ ایٹ لیسٹ 9 رکنی یا 11 رکنی بینچ جو لارجر بینچ ہے فل کورٹ کا وہ بنایا جائے اور پھر وہ اس سارے معاملے کی سماعت کرے اور جتنے بھی معاملات ہیں سارے اس کو دیکھے اور اس کے بعد ڈائریکشنز جاری کی جائیں. لیکن بہرحال جو اتفاق رائے اور پھر بعد میں جو اعلامیہ سامنے آیا اس کے اندر ایسی چیز نہیں ہے. اب یہ صورتحال اس وقت کافی سنگین دکھائی دے رہی ہے. یہ کمیشن بنے گا، اس کا نام سامنے آئے گا. ابھی کیبنٹ میٹنگ کے حوالے سے متضاد اطلاعات آ رہی تھی. پہلے یہ اطلاع آئی کہ جی کل اجلاس ہوگا، لیکن پھر خبر یہ آئی کہ شاید ابھی کل نہیں ہوگا. تو اگر یہ کمیشن بننے میں تاخیر ہوتی ہے پھر اس کے ٹی او آرز دیکھنے ہوں گے. اب اس کمیشن کو اگر ٹی آر یہ دے دیے جائیں کہ آپ دیکھیں جی ججز نے یہ جو خط ہے یہ کیوں لکھا، تو پھر وہ تو یہ ایک ریٹائرڈ جج صاحب جو ہیں کہ سرونگ ججوں کے خلاف کیا تحقیقات شروع کر دیں گے. اور کانسٹیٹیوشن میں تو ججوں کے خلاف تحقیقات یا ججوں کے حوالے سے تو صرف ایک ہی طریقہ کار ہے، وہ سپریم جوڈیشل کونسل میں ہے. تو اس لیے یہ پاکستان کی تاریخ کو اگر دیکھا جائے تو یہ ایک مٹی پاؤ پروگرام نظر آتا ہے. اور پھر جیسے سٹارٹ میں ہم نے کہا کہ ایک ایسے ملک کے اندر جہاں پہ پرائم منسٹر اور پریزیڈنٹ آف پاکستان، آپ کو یاد ہوگا کہ اس سے پہلے ڈاکٹر عارف علوی پریزیڈنٹ آف پاکستان تھے اور ان کی اب جو ٹیلی فون لائن تھی وہ محفوظ نہیں تھی اور وہ ٹیپ ہو رہی تھی اور اس کی آڈیوز جو ہیں کہ وہ لیک کی جا رہی تھی اور اس کے اوپر پریس کانفرنسیں کی جا رہی تھی وفاقی وزراء کی جانب سے. تو ایسا ملک جس میں سپریم کمانڈر آف پاکستان کی جو پریزیڈنسی ہے وہ محفوظ نہ ہو، انہی اداروں کے ہاتھوں سے جو ان اداروں نے ان کی سیکیورٹی کو یقینی بنانا ہو، تو ان ملکوں کے اندر ان معاشروں کے اندر جو ہے کہ ایگزیکٹو کی نگرانی میں ہی اگر کوئی ریٹائرڈ جج جو ہے کہ وہ عدالتی کمیشن بنتا ہے تو اس کا نتیجہ کیا ہوگا، یہ بڑے اس کے اوپر سوالیہ نشان ہے. لیکن جج کا نام سامنے آنے اور ٹی او آرز ٹرمز آف ریفرنس سامنے آنے کے بعد ہی اندازہ ہوگا کہ کتنی خلوص نیت اس حکومت کے اندر ہے اور اس کمیشن کو کتنا امپاور کیا جا رہا ہے کہ وہ کیا کر سکتا ہے اور کیا نہیں کر سکتا، نمبر 1. اور نمبر 2 پھر اس میں یہ دیکھا جائے گا کہ کیا اس کی جو رپورٹ ہوگی وہ پبلک کی جائے گی یا نہیں کی جائے گی، ٹی او آرز میں کیا ہے، نمبر 2. اور نمبر 3 اس رپورٹ کے اوپر عمل ہوگا یا نہیں ہوگا، کیونکہ جس طرح سے جے آئی ٹیز بنتی ہیں ان کی ریکمنڈیشنز ہوتی ہیں تو پھر اس کے اوپر کیا ہوگا، اس رپورٹ کے نتیجے میں پھر ان مجرموں کے خلاف، ان قومی مجرموں کے خلاف جو یہ سب دھندا کر رہے ہیں، کیا ان کو انصاف کے کٹہرے میں کھڑا کیا جائے گا، ان کو سزائیں دی جائیں گی یا نہیں دی جائیں گی یا خاموشی اختیار کی جائے گی، یہ ٹی او آر سے سامنے نظر آئے گا. تو فی الوقت جو ہے کہ ایک مجموعی طور کے اوپر جو ہے کہ اس سارے عمل کو اگرچہ عدلیہ کی جانب سے اعلامیہ جاری ہوا ہے اس کے اندر بھی جو کنسرن نظر آ رہی ہے، لیکن ایک مجموعی طور کے اوپر اگر دیکھا جائے تو پاکستان کی جو غالب اکثریت ہے وہ اس کو ایک پریشان کن صورتحال قرار دے رہی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر ججز جنہوں نے انصاف فراہم کرنا ہے ان کو انصاف نہیں فراہم کیا جائے گا تو پھر یہ معاشرہ کس طرف جا رہا ہے. دوسرا بڑا اہم معاملہ جو الیکشن کمیشن آف پاکستان کا ہے جس پہ آج ہم بات کرنا چاہ رہے ہیں، اور اس میں بھی اگر آپ یہ دیکھیں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے
جب سے الیکشن ہوئے ہیں اس کے بعد سے ریزرو سیٹیں 80 سے زیادہ ریزرو سیٹوں کے اوپر انہوں نے کوئی فیصلہ نہیں دیا تھا، لیکن اس کے باوجود اسپیکر، ڈپٹی اسپیکر، قائد اعوان چاروں صوبائی اسمبلیوں اور قومی اسمبلی میں ہو گیا. اور پھر صدر کا الیکشن بھی جو ہے کہ اس وقت تحریک انصاف یہ کہتی تھی کہ یہ ہاؤس جو ہے پارلیمنٹ کمپلیٹ نہیں ہے، اس میں 80-90 سے زیادہ ارکان کے ابھی نوٹیفیکیشن نہیں ہوئے، ان کے بارے میں فیصلہ نہیں کیا الیکشن کمیشن نے، تو ان الیکشنز کو روکا جائے، جب ایوان کمپلیٹ ہوگا پھر یہ کروایا جائے. لیکن اس وقت یہ چیز مسترد کی گئی. ابھی خیبر پختونخوا میں جو ریزرو سیٹس کے ممبران ہیں انہوں نے حلف نہیں اٹھایا، اور اب الیکشن کمیشن آف پاکستان نے آج یہ اعلان کیا ہے کہ اگر ان کی حلف برداری نہیں ہوگی تو پھر جو سینٹ کا الیکشن ہے اس کو ملتوی کرنا پڑے گا. تو یہ الیکشن کمیشن جو ہے کہ اس کے جو ڈبل سٹینڈرز ہیں وہ بھی آپ دیکھتے جائیے کہ اس وقت کیا ہو رہا ہے. تو یہ ملک میں آپ کو ایک یک طرفہ ٹریفک نظر آئے گی جو آئین کے خلاف، قانون کے خلاف اور ذاتی منشا اور مرضی کی طرف جو ہے وہ چل رہی ہے. یہی ٹرینڈ آپ کو ہر جگہ پہ، ہر ادارے میں نظر آئے گا، جو بڑا افسوسناک صورتحال ہے. آج تک کے لیے اتنا ہی. خالد جمیل کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.